बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज मैं केपी इंपोर्ट एक्सपोर्ट के हवाले से आपसे बात करूंगा और आज का टॉपिक है alibaba.com। अमेज़ॉन के हवाले से मैं डिटेलन आपको वीडियो बनाई है और आपको बताने की कोशिश की है कि पीएल के लिए कितनी इन्वेस्टमेंट चाहिए और कौन कौन सी चीज़ें हो तो आप पीएल में कामयाब के आपके चांसेस 40 to 45% होते हैं। इसी तरीके से मैं आज बताना चाहूँगा, कोशिश करूँगा कि मैं आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे सकूँ, क्योंकि मैं alibaba में ख़ुद भी काम कर रहा हूँ। तो alibaba में क्या कैसे काम किया जाता है, और काफ़ी लोग ये समझते हैं कि alibaba और अमेज़ॉन बिल्कुल एक जैसे काम वर्किंग करती हैं। ऐसे बिल्कुल नहीं है। अमेज़ॉन बेसिकली B2C काम करते हैं, मतलब बिज़नेस टू कस्टमर आप कह लें कि वो एक एक क्लाइंट को आपकी जो चीज़ें हैं वो जाती हैं। और जो B2B होता है ये बिज़नेस टू बिज़नेस होता है। जैसे आप बिज़नेस कर रहे हैं, आपसे जो चीज़ ख़रीद रहे हैं वो भी बिज़नेस के रिलेटेड ख़रीद रहे हैं, उन्होंने आगे चीज़ें सेल आउट करनी हैं। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि इसमें 10, 15, 20 जो पीसेस होते हैं उसकी डील नहीं होती। इसकी डील्स जो होती हैं वो 500, 600 आइटम, एक कंटेनर, 2 कंटेनर, इनकी ऊपर इनकी जो डील्स होती हैं। जो लोग पहले इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते थे उनके लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती थी। वो जिस कंट्री में इंपोर्ट एक्सपोर्ट करना चाहते हैं वहाँ पे अपने जानने वाले, अपने रिलेटेड के पास उनको कहते थे कि हम ये चीज़ सेल आउट करना चाहते हैं, हमें कोई ऐसा बंदा बताएं जो ये काम करता हो। और वो फिर क्लाइंट आपको देते थे, फिर उनके साथ आपके पैसों के लेन देन के मसले, आगे पीछे बहुत से मामला होते थे। या आप मुख्तलिफ फील्ड से कोशिश करते थे कि आपकी कोई ना कोई आइटम इंपोर्ट एक्सपोर्ट के हवाले से लोग आपसे यहाँ से ख़रीदें। तो ये मसला टोटल ख़त्म कर दिया है alibaba.com ने। इसमें एक ये चीज़ होती है कि आपने एक अपना अकाउंट बनाना है, जिसकी पर ईयर आप इस सीधे आसान अल्फाजों में मैं बताने की कोशिश करूँगा कि आपने पर ईयर उसकी एक फ़ीस देनी है। वो आपकी वर्ल्ड वाइड एक शॉप ओपन कर देते हैं। उस शॉप में आपने जो जो आइटम अपने सेल आउट करने हैं वो पिन कर देते हैं, और पूरी दुनिया से तकरीबन 10 मिलियन बिजनेसमैन आपकी वो वेबसाइट देखते हैं। जिनको आपकी आइटम अच्छे लगते हैं, जिनके रेट उनको आपके समझ में आते हैं, वो आपके साथ डील कर लेते हैं। और अगर आपने तकरीबन 4 से 5 भी क्लाइंट बना लेते हैं तो ये क्लाइंट एक बार चीज़ लेके वापस नहीं चले जाते। ये वो क्लाइंट होते हैं जो सारी लाइफ आपके साथ चलते हैं। अगर आपने उनको क्वालिटी अच्छी दी हुई है तो वो सारी लाइफ आपके साथ चलते हैं। तो ये चीज़ होती है alibaba.com में कि आपने पर ईयर एक फ़ीस होती है इनकी। इनके 3 से 4 पैकेजेस होते हैं, उनमें से एक पैकेज आप लेते हैं। आपकी शॉप वहाँ पे वर्ल्ड वाइड ओपन हो जाती है। उसमें जो जो चीज़ें आपने पिन करनी होती हैं वो पिन कर देते हैं। 10 मिलियन से ज़्यादा क्लाइंट जो होते हैं वो आपकी वो शॉप को विज़िट करते हैं, जिनको समझ आती है वो आपसे चीज़ें ख़रीदते हैं alibaba पे। इसके लिए कौन से लोग हैं जो ज़्यादा चांसेस होते हैं कि उनकी कामयाबी की बहुत ज़्यादा रेशो है? वो लोग जिनकी अपनी सनत कारखाने वगैरह हैं, जो खुद चीज़ें बनाते हैं, वो लोग। और दूसरा वो लोग जिनके फ्रेंड सर्कल के अंदर या उनके रिश्तेदारों में उनके पास कोई फैक्ट्री या सनत मौजूद है और वो अभी तक alibaba वाली साइट पे नहीं गए, उनके लिए ये बहुत ज़्यादा स्कोप है। बहुत से लोग हैं जिनकी या तो फैक्ट्रीज़ अपनी होती हैं या जिनकी अपनी नहीं भी होती, तो मेरे ख़्याल में आपके ख़ानदान में, आपके दोस्तों में ये ज़रूर होती हैं कि आप उनके साथ डील करते हैं। वो आपके साथ जब डील 10-15% आप उनको पैसे दे लेते हैं और देने के बाद आप ऑनलाइन वो चीज़ें पिन करते हैं, और फिर आप उनसे जब आपको ऑर्डर मिलता है आप उनके साथ ये वर्किंग करते हैं। ये सीधे अल्फाजों में पैसा कमाने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ती है, कोशिश करनी पड़ती है। लेकिन जो लोग जिनका सर्कल अपना सनत कारखाना या उनके फ्रेंड सर्कल के अंदर, उनके ख़ानदान के अंदर अगर इस तरह की अपॉर्चुनिटी मौजूद है और वो अब तक alibaba में नहीं गए, तो प्लीज़ आप जाएं, क्योंकि ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कामयाब होने की। क्योंकि यहाँ पर आपको
جب آپ کا بزنس اسٹارٹ ہو جاتا ہے تو یہاں پہ لوگ کنٹینرز میں آپ کی ڈیلز شروع ہو جاتی ہیں کنٹینرز کے اندر۔ میں نے بہت سے علی بابا میں لوگ ایسے، میرے اپنے دوستوں میں ایسے دوست ہیں جو میرے، جنہوں نے، ان کی اپنی کوئی صنعت نہیں تھی، ان کا کوئی کارخانہ، کوئی مطلب اتنے رچ نہیں تھے، ان کے مطلب ایک کچھ جاننے والے تھے، وہ چیزیں بناتے تھے نمک کی، سالٹ کی، ان کے ساتھ ان لوگوں نے ڈیل کی، ڈیل کر کے انہوں نے ان کی جو سارے آئٹم تھے ان کی پکچرائزنگ کی، پکچرائزنگ کر کے انہوں نے علی بابا میں اپنا اکاؤنٹ اوپن کروایا، اور اوپن کروا کے انہوں نے ورکنگ شروع کی، اس کی ایڈورٹائزمنٹ کی، اور وہ لوگ آج ماشاءاللہ بہت اچھا مارجن کو ٹچ کر رہے ہیں، اس لیول کے کہ پاکستان میں آپ کی گورنمنٹ جاب میرے خیال میں کوئی ایسی نہیں ہوگی جس کی اتنی پے ہو، جو وہ بالکل زیرو لیول سے انہوں نے اسٹارٹ کیا، اور وہ زیرو لیول سے اسٹارٹ کر کے آج وہ ماشاءاللہ 7-8 لاکھ روپیہ پر منتھ کما رہے ہیں۔ تو آپ ضرور کوشش کریں، اپنے فرینڈ سرکل کو دیکھیں، خاندان میں دیکھیں، کہیں کوئی ایسی فیکٹری ہے آپ کے قریب جس میں آپ یہ سمجھ لیں کہ سپورٹس کے حوالے سے کوئی چیز ہوں، کوئی جیکٹس ہوں، آپ کے کیا کہتے ہیں گلوز ہوں، اور اس کے علاوہ بہت سے ایسے آئٹم ہیں پاکستان کے اندر جو بن رہے ہیں اور وہ پوری دنیا میں جا رہے ہیں، اس میں چاول آ جاتے ہیں، بہت سی چیزیں ہیں، وہ پوری کی پوری ایک لسٹ ہے۔ اگر آپ کہیں گے، آپ میرے دیے گئے نمبر کے اوپر اگر آپ مجھے واٹس ایپ پہ میسج کریں گے، آپ مجھ سے انفارمیشن لینا چاہیں گے کہ بھائی ہمیں کون سی ایسی آئٹم ہے جس میں ہم ورکنگ کریں تو ہم کامیاب ہو سکتے ہیں، تو وہ بہت بڑا ایک اپرچونٹی ہے کہ اگر آپ اس کو اویل کریں۔ میں خود سالٹ میں کام کر رہا ہوں، پنک سالٹ کے اندر، اور ماشاءاللہ بہت اچھا یہ کام جا رہا ہے۔ اسی طریقے سے آپ اپنے ریلیٹڈ اپنے علاقے کو دیکھتے ہوئے آپ دیکھیں کہ کون سی چیز جو ہے وہاں یہاں پہ بن رہی ہے، اور ان کی بہت زیادہ اچھی جو مانگ ہے وہ باہر ہوتی ہے، تو ان چیزوں پہ تھوڑی سی ورکنگ کریں۔ یہ ایک چھوٹا سا کلپ تھا علی بابا کے حوالے سے۔ میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں کہ ایک ویڈیو کے اندر میں آپ کو ساری کی ساری انفارمیشن نہیں دے سکتا، میں صرف اور صرف یہ کوشش کرتا ہوں کہ جب آپ کسی کام کو سوچ رہے ہیں تو اس کا 10 to 15 20% آپ کو نالج ہو، اس کے بعد آپ اس کی باقاعدہ ورکنگ کریں، اس کا کورس کریں۔ علی بابا کا پاکستان کے اندر بہت اچھے انسٹیٹیوٹ ایسے ہیں جو تقریباً 1 ویک کی کلاسز دے رہے ہیں، اور وہ سارا ان کا جو کیا کہتے ہیں پروسیجر ہے وہ آپ کو سمجھاتے ہیں، صرف اور صرف 1 ویک کی ان کی کلاسز ہوتی ہیں، وہ آپ لے کے پوری کی پوری ان کی نالج لے سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑی چیز جو میں بتانا چاہوں گا، اس کے اندر علی بابا ڈاٹ کام میں آپ کا پیسہ جو ہے وہ بالکل اسکیور ہوتا ہے، تو یہ آپ مینٹلی طور پہ، جو بھی بزنس مین ہے وہ سب سے پہلے یہ چیز پہ فوکس کرتا ہے کہ کیا ہمارا پیسہ سیف ہوگا، تو علی بابا ڈاٹ کام میں آپ کا پیسہ بالکل سیف ہے، آپ اپنے پیسے کے حوالے سے بالکل اس حوالے سے پریشانی نہیں لے سکتے۔ جس لیول پہ یہ بزنس کر رہے ہیں، یہ امیزون جتنا فیمس نہیں ہے، لیکن ان کی کلائنٹیج امیزون سے بہت زیادہ ان کا بزنس ہو رہا ہے، ان کا مطلب سنگل پرسن ان کا نہیں ہے، ان کا بلک کے اندر ان کا بزنس ہوتا ہے، کنٹینرز میں ان کا بزنس ہوتا ہے۔ تو اگر میں یہ کہوں کہ یہ امیزون کے بالکل لیول کی ایپ ہے یا یہ بزنس کر رہے ہیں، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ امیزون میں ایک ایک کلائنٹ ہے تو ان کی ایڈورٹائزمنٹ بہت زیادہ ہے، ان میں سلیکٹڈ صرف اور صرف بزنس مین کا ایک گروپ ہے، یہ صرف اور صرف بزنس مین گروپ جو ہوتا ہے، یہ پورے ورلڈ میں جو آپ پہلے ڈھونڈتے تھے، اپنا کلائنٹ ڈھونڈتے تھے پوری دنیا میں، اس کا انہوں نے ایک ایپ بنا دی ہے، پوری کی پوری بزنس کمیونٹی جو ہے، جو بھی اس وقت ایک کیٹیگری کی بزنس کر رہے ہیں، ان کا علی بابا ڈاٹ کام میں اکاؤنٹ تقریباً 90% ہے۔ میں باہر کی بات کر رہا ہوں، پاکستان میں اس کی ریشو بہت کم ہے، تو اس ریشو کو پورا کرنے کا اس وقت آپ کے پاس گولڈن ٹائم ہے، کیونکہ لوگوں کے پاس اتنی نالج نہیں ہے، اور یہ آپ کے پاس اپرچونٹی کا سب سے بیسٹ ٹائم ہے کہ جن لوگوں کے پاس نالج نہیں ہے آپ ان کو نالج دیں، ان کا اکاؤنٹ اوپن کروائیں، ساتھ آپ پارٹنرشپ بن جائیں، ان کے پارٹنر بن جائیں، اور وہ پارٹنر بن کے اس وقت آپ کے پاس بیسٹ اپرچونٹی ہے کہ آپ اس بزنس کو، یہ ریشو پاکستان میں بہت کم ہے، اس کو آپ اوپر لے کے آئیں، اور آپ جن کے پاس انویسٹمنٹ نہیں بھی ہے
تو وہ اس چیز میں اپنے آپ کو اچھے طریقے سے انکم جنریٹ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی جو بھی ویڈیوز علی بابا کے حوالے سے ہوں گی، امپورٹ ایکسپورٹ کے حوالے سے ہوں گی، انفارمیشن کے حوالے سے ہوں گی، میں وہ ویڈیو بناتا رہوں گا، اور میں کوشش کروں گا کہ جو تھوڑی بہت نالج میرے پاس ہے وہ نالج میں آپ کو دینے کی کوشش کروں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔